अस्सलाम वालेकुम जी, माय नेम इज़ इस्मा शेख। वेलकम टू माय चैनल। हाजिर हूँ आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग सी स्टोरी लेकर। आज की टॉपिक है नूरजहाँ। नूरजहाँ सियासत, हुकूमत आलमी रहनुमा, शहनशाह और रानी नूरजहाँ मुगल मलका मेहरुन्निसा के नाम से भी जाना जाता है। मेहरुन्निसा के नूरजहाँ मुगल शहनशाह जहांगीर की बीवी और मकबूल तरीन मुगल रानी रह चुकी थीं। मुश्किल हालात से उठते हुए वो आखिरकार अपनी काबिलियत पर मुगल सल्तनत की डिफेक्टो हुक्मरान बन गईं। फ़न अदब और इस वक्त के समाजी और सकाफती कंट्रीब्यूशन में इनकी शिरकत ने मुगल सल्तनत को अरूज पर पहुंचा दिया। वो शायद पहली और वाहिद महारानी थीं जिन्होंने हुक्मरानी में खुद बादशाह से ज़्यादा अहम किरदार अदा किया। कहा जाता है कि इनकी ज़िंदगी और काम इनकी भड़कती हुई फितरत की वजह से मौरखीन को गहरी दिलचस्पी रखते हैं। नूरजहाँ 31 मई 1577 को कंधार के करीब एक कारवां में इस वक्त पैदा हुई जब ये खानदान बादशाह अकबर के दरबार में बेहतर किस्मत के असूल के लिए अफ़गानिस्तान से मुग़ल हिंदुस्तान का सफ़र कर रहा था। इनके वालिदैन मिर्ज़ा गियास बेग और असमत बेगम ने इनका नाम मेहरुन्निसा रखा। इस नाम का मतलब है औरतों में सूरज। इस उम्मीद से इन्होंने ये नाम रखा कि नवाज़दा बच्चा खानदान के लिए अच्छी किस्मत लाएगा। इसके वालिद को इनकी जहानत की वजह से सूबा काबिल का दीवान मुकर्रर किया गया और जल्द ही इसने सफ़ों में इजाफा किया और खुद शहनशाह की तरफ से इत्मादुल दूल्हा या रियासत का सतून का खिताब हासिल किया। मेहरुन्निसा अदालतों की खवातीन के हलकों में परवान चढ़ती हैं। अरबी और फ़ारसी अदब, फ़नून, मौसीकी, फ़न व तमीर वगैरह सीखती रहें। इस वक्त के ज़रा इसे ज़हीन, मुतहर्रिक और दिलकश के तौर पर पेश करते हैं। शेर अफ़गान खान से इनकी शादी हुई। जैसा कि इस वक्त की रवायत थी कि मेहरुन्निसा की शादी 17 साल से कम उम्री में अली कली से हुई थी। वो एक बहादुर फ़ारसी थे जिसने बादशाह अकबर और बाद में जहांगीर के दौर में फ़ौज में खिदमत अंजाम दी थी। कहा जाता है कि शेर अफ़गान खान या शेर अफ़गान कहा जाता है। अपनी तेज़ शाउटिंग की महारत के लिए टाइगर भी कहा जाता है। अपनी शादी के फौरन बाद मेहरुन्निसा ने भी यह हुनर सीख लिया। वो जहांगीर के महाफिज में बेहतरीन निशानेबाज बन गईं। 105 में अली कली के साथ इसका इकलौता बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम लाडली बेगम था, जिससे वो बहुत प्यार करती थीं। इसके 2 साल बाद शेर अफ़गान खान मर गया। इनकी मौत के हालात मुतनाज़ा हैं, जबकि कुछ लोगों का ख्याल है कि जहांगीर को मेहरुन्निसा से मोहब्बत हो गई थी, इसलिए इसने अपने शौहर का कत्ल कर दिया था। दूसरे मौरखीन शेर अफ़गान की मौत के बाद तक ऐसी किसी रोमानी तरक्की से इनकार करते हैं। मगरबी बंगाल के ज़िला बरादरून के पोर्तन चौक में एक मकबरा अब भी मौजूद है कि अली कली कुतुबुद्दीन कोका से जंग में मिले जिसमें वो दोनों हलाक हुए।
وہ غیر رسمی عدالتیں منعقد کرتی تھیں جہاں وہ مسائل اور ہر بات کرتی تھیں، عدالتی عمادین کی درخواست پر فیصلے دیتی تھیں۔ سلطنت کی طاقت کو مستحکم کرنے کے لیے اس نے اپنے والد اور بھائی کو بھی درباری عہدوں میں مقرر کیا۔ اپنی بیٹی لاڈلی اور بھتیجی بعد میں ممتاز محل کو جہانگیر کے بیٹوں سے اس کی پچھلی بیویوں سے بیاہ کر دیا۔ اگرچہ اس نے خاندان کا اقتدار دے دیا، مغلیہ سلطنت کی جانشینی کو معلوم ہاتھوں میں یقینی بنانا، لیکن اس نے سلطنت کے تقدس کی قیمت پر کبھی ایسا نہیں کیا۔ نور جہاں کے نام کے سکے بھی بنائے گئے۔ نور جہاں یورپی تاجروں کے ساتھ تجارت کرتی تھیں اور غیر ملکی تاجروں سے ٹیکس وصول کرتی تھیں، یہاں تک کہ اس نے مختلف ممالک کی دیگر خواتین کے ساتھ بین الاقوامی سفارت کاری کی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے ایک اہلکار الیگزینڈر ڈاؤ کے بارے میں جانا جاتا ہے کہ نور جہاں عوام کے سامنے کھڑی ہوئیں، اس نے تمام پابندیوں اور رسم و رواج کو توڑا اور جہانگیر کی کمزوری سے زیادہ اپنے خطاب سے اقتدار حاصل کیا۔ نور جہاں اپنی حکمرانی کے غیر روایتی طریقوں اور اپنی طاقت کے حدوں سے واقف تھیں، اس بات کو یقینی بناتی تھیں کہ سلطنت کی سالمیت کے ساتھ کبھی سمجھوتہ نہ کرنا چاہیے۔ وہ اپنے ماہر فوجی ذہن کے لیے بھی جانی جاتی تھیں اور بہت سی باغی بغاوتوں سے کامیابی سے نپٹتی تھیں۔ شہنشاہ جہانگیر کو باغی رہنما مہابت خان نے پکڑ لیا تو نور جہاں نے خود اس کو بچانے کے لیے فوج کی قیادت کی۔ جب وہ پکڑی گئیں تو اس نے مہارت کے ساتھ اپنے فرار کا بندوبست بھی کیا اور اپنے اسیرہ کی چھان بین کے لیے ایک فوج کھڑی کی۔ نور جہاں کی مضبوط عسکری شخصیت کے ساتھ ساتھ اس کا ایک اور پہلو بھی تھا جس پر عملیاتی اقتدار کا نشان تھا۔ اس نے وقت کے فنون، ادب و لباس کی اصلاح اور ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ اس نے آگرہ میں اپنے والد کا مقبرہ بنایا، سنگ مرمر کا ایک شاندار ڈھانچہ جو تاج محل کو فوقیت دیتا ہے۔ کہا جاتا ہے لاہور میں جہانگیر کا مقبرہ جسے اس نے اپنی زندگی میں تعمیر کیا تھا، شہنشاہ کی موت کے بعد نور جہاں نے مکمل کرایا تھا۔ اس نے لاہور میں شاہی دہلیز کی طرح کی مسجد اور باغات بھی بنائے جو اپنے شوہر کے مقبرے کے ارد گرد ہیں۔ اس کی دلچسپی اور صلاحیتیں ادب اور پینٹنگز تک بھی پھیل گئیں۔ کہا جاتا ہے 1627 میں تخت کے وارث کا نام لیے بغیر جہانگیر انتقال کر گئے، جس نے اس کے بیٹوں شہزادے خرم، جنہیں شاہ جہاں کے نام سے جانا جاتا ہے، اور شہزادہ شہریار کے درمیان جانشینی کی جنگ شروع کر دی، جو نور جہاں کا داماد بھی تھا۔ اگرچہ اپنی زندگی کے ابتدائی حصوں میں شہزادے خرم کو حد سے زیادہ پسند کیا گیا تھا، لیکن اس نے شہزادہ شہریار کا ساتھ دیا، لیکن اس کے بھائی آصف خان، جو شہزادے خرم کے سسر بھی تھے، اسے دھوکہ دیا، جس نے اس کی شکست میں مدد کی۔ 1628 میں شہزادہ خرم شاہ جہاں کے طور پر تخت پر آئے اور نور جہاں کے لیے ایک باوقار جلا وطنی کا انتخاب کیا۔ اس نے اپنی باقی زندگی اپنی بیٹی کے ساتھ لاہور میں اپنے شوہر کے مزار کے قریب گزاری۔ اس کا انتقال 1645 میں ہوا اور اسے اپنے ڈیزائن کے مقبرے میں دفن کیا گیا، اس کی قبر پر لکھا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ چھوٹی سی سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب اور میری ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔